خاندان میں محبت آپس میں کیسے ڈالیں؟ محبت ڈالنے کے لیے ایک تو دعا کریں، دوسرا حدیث میں آتا ہے تہادو تہابو، ایک دوسرے کو ہدایہ دیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے. آج ہم محبت چاہتے ہیں، پیسے خرچ کرنے کے لیے اس کے لیے تیار نہیں. یہ شکایت ہوتی ہے وہ مجھے کیوں نہیں کھلاتے، وہ مجھے کیوں نہیں کھلاتے، یہ نہیں ہوتا میں کیوں نہیں کھلاتا، تو پیسے خرچ کیا کریں. اور ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ ہدیے میں سب سے بہتر ہدیہ ہے کیش اماؤنٹ. آپ اپنے بھائی کو کبھی لفافے میں پیسے ڈال کے بھیج دیں، وہ بڑا خوش ہوگا. لوگ کیا کرتے ہیں، دعوت کر دیتے ہیں رشتہ داروں کی. دعوت ہمارے یہاں ایک روٹین کی چیز بن چکی ہے. جو چیز روٹین میں آ جاتی ہے نا، اس سے فائدہ زیادہ نہیں ہوتا، اور اس میں یہ بھی شو بازی کا بھی عنصر ہو جاتا ہے. یعنی مہمان کہتے ہیں کہ یار یہ اب چونکہ ظاہر ابو ظہبی سے آیا ہے نیا نیا، تو یہ بتانے کے لیے کہ میں آ گیا ہوں، اس لیے لوگوں کی رشتہ داروں کی کیا کر رہا ہے، دعوت کر رہا ہے اپنی تھوڑی سی دولت کی نمائش کے لیے. اور نئے صوفے خریدے انہوں نے کہ ابھی ابھی سے نئے نئے آئے ہیں، یہ شارجہ کا چکر لگا کر آ رہے ہیں، تو ظاہر ہے نئے صوفے بھی دکھانے. حالانکہ آپ کی نیت بالکل خالص ہوتی ہے، تو دعوت بھی کرے رشتہ داروں کی، اس سے گیدرنگ ہو جاتی ہے، گیدرنگ کی نیت سے کہ بھائی سب ایک جگہ بیٹھ جائیں گے. لیکن جو ہدیہ ہے وہ پیسوں سے جتنی آپس میں محبت بڑھتی ہے نا رشتہ داروں کو، جب آپ لفافے میں چپکے سے پیسے دے دیں. اب آپ ایسے نہیں کہ بڑے بھائی کو سب کے سامنے پیسے دے رہے ہیں، وہ اپنی انسلٹ محسوس کرتا ہے، بےعزتی کی، وہ کہتا ہے اچھا یہ لوگ سمجھیں گے کہ یہ چھوٹا ہی بڑے کو کھلا رہا ہے. تو چپکے سے جا کے اس کو پیسے پکڑا دیں، یا جس سے بھی آپ سمجھتے ہیں تھوڑی سی رشتہ داروں میں دشمنی چل رہی ہے، دو چار دفعہ جب لفافہ جائے گا تو میں نے بتایا نا اگر انسان ہوگا اس میں شرافت ہوگی تو انشاءاللہ اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہوگی. ہمارے ایک دوست نے واقعہ سنایا، بس یہ آخری مسئلہ ہے، بہت ٹائم ہو گیا. ایک دوست نے دلچسپ واقعہ سنایا کہ وہ ان کی شادی میں نا پھپھی کی بیٹی کی شادی تھی، تو مکس گیدرنگ ہو رہی تھی اس میں، تو مکس گیدرنگ تھی، تو کہہ رہے میں نے کہا میں نہیں جاؤں گا، یہ ناجائز ہے، لڑکے لڑکیوں کا مخلوط اجتماع ہوگا، موسیقی ہوگی، تو اس میں جناب یہ تو نہیں جائیں گے تو پھپھی ناراض ہو جائیں گی. کہہ رہے ہیں پھپھی نے بچپن میں مجھے پالا بھی تھا، بڑی محبت دی تھی مجھے، تو چچا زاد بھائی اور سارے رشتہ دار ناراض کہ بھائی ہمارا کزن نہیں آ رہا شادی میں، یہ اور تھے بھی ان کی بڑی داڑھی اور یہ مولوی بنے پھرتے ہیں اور شہزادی توڑتے ہیں. تو انہوں نے بڑی سیاست سے کام کیا، انہوں نے یہ اللہ نے ان کو مالی وسعت بھی دی تھی، یہ شادی سے دو چار دن پہلے پہنچ گئے اپنی پھوپھی کے پاس، ان سے کہا کہ آپ کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے، اصل میں جس دن نکاح ہے اس دن مجھے بہت ایمرجنسی کام ہے، میری کوئی میٹنگ ہے. ٹوپی تو کرا سکتے ہیں نا مجبوری میں، تو پھوپھی نے کہا کہ ہاں کوئی میٹنگ نہیں ہے، اصل میں بھاگنے کے بہانے ہیں، اور یہ رشتہ داری ویسے بڑی تقریریں کرتے پھرتے ہو، اور یہ اسلام میں کتنا حکم ہے، اسلام میں یہ بھی تو ہے کہ مس گیدرنگ اس طرح سے نہ کرو، وہ ایسے موقع بھی یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے، بس رشتہ داری کی حدیثیں یاد ہوتی ہیں، اسلام میں ہے کتنا وہ، کوئی میٹنگ نہیں. اور وہ تو اس کہتے ہیں میں نے پھوپھی سے کہا پھوپھی آپ کی بچی کے لیے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو نا، شادی ہے، کوئی خرچہ ورچہ ہوگا، رشتہ دار آئیں گے، کوئی پیسوں ویسے کی ضرورت ہو تو مجھے بتائیے گا. آئی بات سمجھ؟ انہوں نے کہا اب لہجہ کیا ہو گیا، تھوڑا سا نرم، نہیں دیکھو پیسے ویسے نہیں بیٹا، تم کو تو شادی میں آنا پڑے گا، نہیں دیکھو نہیں پیسے سے کام نہیں چلے گا، آنا پڑے گا. کہہ رہے میں نے لفافے میں اس زمانے، یہ پرانا واقعہ ہے 95-96 کا، کہہ رہے میں نے ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے نا اس زمانے کے لحاظ سے تھوڑا سا لفافے میں ڈال کے ان کے ہاتھ میں تھما دی. بولا یہ چند ہزار روپے ہیں، 50,000 تھے، 60,000 تھے، کتنے تھے، یہ میں آپ کو دے رہا ہوں، میری بھی بہن ہے، وہ کزن ہے، ظاہر ہے میری بھی بہنوں کی طرح ہے، تو میرا بھی حصہ بنتا ہے، یعنی فرض بنتا ہے کہ آپ کے ساتھ کچھ تعاون کروں. ارے نہیں بیٹا، اوپر سے کہہ رہی نہیں بیٹا، بھائی پیسے کس کو اچھے نہیں لگتے، ٹھیک ہے، ارے نہیں اس تک لو، ارے رکھے رکھ لیے. کہہ رہے ہم میٹنگ تو ایسی بنائی ہوئی تھی، کوئی لڑکوں کی کر لی ہوگی. کہہ رہے ہیں اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ سارے رشتے دار ناراض، ابھی یہ شادی میں نہیں آیا، ابھی یہ یوں نہیں آیا، اور پھپھی میری طرف سے جو لڑکی کی ماں ہے وہ کیا کر رہی ہے، بھائی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں انسان کی، بھائی ہر آدمی ہر وقت فارغ تھوڑی ہوتا ہے، بندے ہیں، 100 کام ہوتے ہیں، یہ نہیں بتا رہی کہ لفافے میں وہ چھپا نہیں ہے، یہ نہیں پتا چلے کسی کو. اور کہہ رہے صرف اس دن کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے کیا ہو گیا. تو یہ جو ہے نا یہ بڑی زبردست چیز ہے، ہدیہ دے اپنے قریبی رشتے داروں کو، اس سے رشتے داری کافی جڑتی ہے. پھر بھی نہ جڑے تو آپ کا فرض ادا ہو گیا، ثواب مل گیا صدقے کا، کیا خیال ہے؟ رشتے داروں پہ صدقہ کرنے کا دگنا ثواب ہے، ایک صلہ رحمی کا اور ایک صدقے کا.